عزیزو، بس صرف ایک شعر کے ذریعے میں یہ اعلان کر دینا چاہتا ہوں کہ وہ ایک نقطے میں قرآن تمام کرتے ہیں، وہ ایک نقطے میں قرآن تمام کرتے ہیں، جو اہل علم ہیں وہ کم کلام کرتے ہیں۔ وہ ایک نقطے میں قرآن تمام کرتے ہیں، جو اہل علم ہیں وہ کم کلام کرتے ہیں۔ میں مؤدبانہ گزارش کروں گا عالی جناب راکٹ آسمانی صاحب سے تشریف لائیں اور اختصار کے ساتھ بارگاہ مولا میں خراج عقیدت پیش کریں۔ عرض کرتا ہوں کہ جلوے علی کے دیکھ کے اپنی نگاہ سے ایسا گرے کے لائق سجدہ نہ ہو سکے۔ جلوے علی کے دیکھ کے اپنی نگاہ سے ایسا گرے کے لائق سجدہ نہ ہو سکے۔ وہ 13 رجب کے بعد سے کعبے کے سب خدا اجڑے کچھ اس طرح کے اکٹھا نہ ہو سکے۔ جلوے علی کے دیکھ کے اپنی نگاہ سے ایسا گرے کے لائق سجدہ نہ ہو سکے۔ وہ 13 رجب کے بعد سے کعبے کے سب خدا اجڑے کچھ اس طرح کے اکٹھا نہ ہو سکے۔ کہ کھا گئی ہر خطا کو حب حسین، کھا گئی ہر خطا کو حب حسین، جیسے ہی جھولا چوم کے نکلے اڑ گئے توڑ کر قفس کا در، اڑ گئے توڑ کر قفس کا در، میاں فطروس کے آئے تھے پڑھ نکلے۔ اور دو تین شیر، چار چار پانچ شیر بنائے یار۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ روک پایا نہ کوئی تیر نہ خنجر سجدہ، روک پایا نہ کوئی تیر نہ خنجر سجدہ، کر گئے شان سے خالق کا 72 درجہ۔ وہ ہے جو پیشانی پر سجدے کا نشان آس کرو، اہل ایمان کے لیے ہوتا ہے زیور سجدہ۔ اور شیر عرض کر رہا ہوں گے کہ شام والوں نے تو چاہا تھا مٹا ڈالے نماز، شام والوں نے تو چاہا تھا مٹا ڈالے نماز، شام والوں نے تو چاہا تھا مٹا ڈالے نماز، کربلا والوں نے پھیلا دیا گھر گھر سجدہ۔ شام والوں نے تو چاہا تھا مٹا ڈالے نماز، کربلا والوں نے پھیلا دیا گھر گھر سجدہ۔ کہتے ہیں کہ سر کٹایا ہے میرے مولا نے سجدے کے لیے، سر کٹایا ہے میرے مولا نے، سر کٹایا ہے، شیر دیکھیے گا کہ سر کٹایا ہے میرے مولا نے سجدے کے لیے، اس لیے اور بھی واجب ہوا ہم پر سجدہ۔ ہمارے ماجو بھائی بیٹھے ہوئے ہیں، مولائی ہیں، بہت بڑے آدمی ہیں، ہیں تو اہل سنت لیکن عقیدہ ان کا شیعوں سے بڑا ہے گا، شیعوں سے زیادہ عقیدہ ہے۔ کوئی مجلس، کوئی مادم، کہیں کوئی ایسی جگہ محفل نہیں ہوتی، چھوڑتے نہیں ہیں، بہت محبتی آدمی ہے۔ ماجو بھائی کے لیے ایک نعرہ سلوات بھیج دیا بازار مختص کر رہا ہوں گے کہ مسجدیں کہہ رہے ہیں ہر سم سے راکٹ کا مقام۔ گڈو بھائی آپ نے دیکھا ہوگا، نیا بھائی کے ہر طرف سے، ہمارے جس محلے میں رہتا ہوں کٹرا بترا کہاں، اس محلے کی خاصیت یہ ہے آپ کسی بھی گلی سے آپ آئیں گے، کسی بھی گلی سے محلے کٹرا بترا کہاں آئیں گے تو آپ کو مسجد تھوڑی کے آنا پڑے گا، چاہے کسی راستے سے جائیں، ہر گلی میں آپ کو مسجد ملے گی۔ کہتے ہیں مسجدیں گھیر رہے ہیں ہر سم سے، مسجدیں گھیر رہے ہیں ہر سم سے راکٹ کا مقام، اس لیے اور بھی واجب ہوا ہم پر سجدہ، اس لیے اور بھی واجب ہوا ہم پر سجدہ۔
روک پایا نہ کوئی تیر نہ خنجر سجدہ کر گئے شان سے خالق کا بہت پر سجدہ.